رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی کراچی کے مختلف مقامات پر تراوی کے چھوٹے اور بڑے اجتماعات، شہر بھر کی مساجد، مختلف ہالز اور پارکس میں بھی تراوی کا انعقاد۔ ایم اے جنا روڈ پر 6 روزہ تراوی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ کم از کم 10-12 سال سے میں ریگولر آ رہا ہوں، بہت اچھے انتظامات ہیں، تقریباً 8 سال سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں، اپنے والد صاحب کے ساتھ ہی آتے تھے یہاں پر۔ نماز تراوی کے اجتماعات کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ شہر کے 3 زونز میں 3427 مساجد، 427 ہالز اور 86 دیگر مقامات پر نماز تراوی کے دوران 4900 پولیس اہلکار تعینات رہیں گے۔ نگرانی بھی کر رہے ہیں، ویلنٹیئر لوگ ہیں، ویلنٹیئر آتے ہیں، ان سب کو کارڈ لگے ہوئے آپ کے سامنے، ہر سال ڈیوٹی کرتے ہیں۔ حساس مساجد کے باہر پولیس کے ساتھ رینجرز اہلکار بھی سیکیورٹی کا حصہ ہیں۔ سیکیورٹی کے لیے 700 رضاکار اور 1200 اسکاؤٹس کی خدمات بھی حاصل کی گئی ہیں۔